سابق وزیر مملکت برائے مذہبی امور پیر امین الحسنات نے برطانیہ کے دورے کے دوران فلاحی ادارے مسلم ہینڈز کے ہیڈ آفس نوٹنگم کا دورہ کیا، جہاں چیئرمین صاحبزادہ سید لخت حسنین نے انہیں تنظیم کے کام کے حوالے سے بریفنگ دی۔ رپورٹ کر رہے ہیں بیورو چیف یو کے غلام حسین اوان۔ مسلم ہینڈز کی اس بریفنگ میں سینئر ڈائریکٹر شاہد بشیر، ڈائریکٹر طارق بشیر، ساؤتھ افریقہ کے مینیجر مفتی اسماعیل اور جمیل صاحب بھی شامل تھے۔ سابق وزیر مملکت برائے مذہبی امور پیر امین الحسنات نے کہا کہ مسلم ہینڈز اپنے فلاحی کاموں کی وجہ سے پوری دنیا میں جانی اور پہچانی جاتی ہے، جس طرح انسانیت کی یہ خدمت کر رہے ہیں قابل تحسین ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ وہ اس کارکردگی پر تنظیم کو دلی مبارکباد پیش کرتے ہیں اور ان کے لیے دعا گو ہیں۔